अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। ज़मान पार्क के गिर्द जी घेरा तंग हो चुका है। नया डाटा सामने आ चुका है जिसके मुताबिक अब मुकम्मल तौर पे स्क्रिप्ट पर अमल करते हुए इमरान खान को 9 मई के वाकयात का जिम्मेदार ठहराया जाएगा। पीटीआई टूट फूट का शिकार तो है ही, अब एक दूसरी पीटीआई बन रही है जिसकी क़यादत जहांगीर खान तरीन करेंगे। लाहौर में मैंने आपको पहले ही बताया था 3-4 दिन पहले कि उन्होंने डेरे लगाए हुए हैं और वो इंतजार कर रहे हैं कि वो तमाम लोग जो पीटीआई छोड़ छोड़ को जा रहे हैं उनको साथ मिलाकर एक नई जमात, एक नया फॉरवर्ड ब्लॉक बना लिया जाए। लिहाजा उस पर काम शुरू हो चुका है। जनरल फैज हमीद साबिक ISI के चीफ, उन पर भी आज इंतहाई घटिया इल्जामात लगे हैं और अब वो भी इस सारा जो प्रोसेस है उसकी जद में आ चुके हैं। बहुत सारी खबरें मेरे पास हैं जो इस वीडियो के अंदर बड़ी जल्दी के साथ आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। एक तो जी ज़मान पार्क के इर्द गिर्द ये लाहौर के हमारे जो रिपोर्टर दोस्त हैं वो भी बता रहे हैं और फारूक हबीब साहब भी ट्वीट कर रहे हैं कि टेलीकॉम सेक्टर को ये ऑर्डर दिया गया है कि ज़मान पार्क का जो 5 किलोमीटर का रेडियस है, चारों तरफ 5 किलोमीटर के अंदर अंदर इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर दी जाए, नेट वहां पे जनाब बंद कर दिया जाए। इससे लगता है कि दोबारा ज़मान पार्क के इर्द गिर्द या ज़मान पार्क के अंदर बड़े ऑपरेशन की तैयारी हो चुकी है। इसके अलावा 9 मई के वाकयात को लेकर जी ज़मान पार्क से 6 अहम शख्सियात की जियो फेंसिंग की गई है। रिकॉर्ड उसका सामने आ गया है। 8 मई ज़मान पार्क और 9 मई जिना हाउस वाक़े में 154 मोबाइल और 4 नंबर्स मशकूक कहते हैं पाए गए हैं। यास्मीन राशिद का राब्ता बजरिया काज 41 बार हुआ है, यह जियो फेंसिंग कहती है। एजाज चौधरी, असलम इकबाल, मुराद रास और इनके मुसलसल जो मुजाहिरीन हैं उनसे राब्ते होते रहे हैं। यास्मीन राशिद, हमाद अजहर, महमूद रशीद, इनके भी मुसलसल जनाब मुजाहिरीन के साथ राब्ते होते रहे हैं। ये जियो फेंसिंग की जो रिपोर्ट मुझे नहीं पता कहां से आई है, किन्होंने जारी की है, क्या मामला है, बस ये आ गई है और उसके अंदर जो लफ्ज़ हैं वो भी मैं थोड़ी कोशिश कर रहा हूं कि तहम्मुल के साथ पेश करूं, वरना वहां तो लिखा हुआ है कि जो है एजाज चौधरी और मियां असलम इकबाल, मुराद रास बलवाइयों से मुसलसल राब्ते में रहे। यास्मीन राशिद, हमाद अजहर, महमूद रशीद बलवाइयों से मुसलसल राब्ते में रहे। 215 कॉल्स 9 मई को 6 रहनुमाओं के साथ राब्तों में रहे, ये भी रिकॉर्ड सामने आया है। और एक नया रिकॉर्ड सामने आया है जो मैं अपनी तरफ से आपके सामने रख दूं कि ओपन मार्केट के अंदर डॉलर 12 रुपए महंगा हो गया है और पहली बार डॉलर 324 रुपए का हो गया है। यानी ये है असली रिकॉर्ड जो कम से कम मैंने अपनी तरफ से आपके सामने ये जो रखा है कि डॉलर 12 रुपए महंगा हो गया है। यहां पे तमाशा ये लगा हुआ है कि पार्टियों को तोड़ना है, नई पार्टियां बनानी है। अब क्या हो रहा है, एक तो जो खाली ओहदे हुए हैं, जो लोग तेजी के साथ छोड़ के जा रहे हैं, आज भी बड़े लोग छोड़ के जा रहे हैं पार्टी। अब तो वो खबर मामूली लगती है, यानी मामूल का हिस्सा कि फलां छोड़ गया, फलां छोड़ गया, फलां छोड़ गया। अच्छा बस मैं तो अब उन चीज़ों पे रिपोर्ट भी नहीं करता ज़्यादा कि वो छोड़ गया, ठीक है छोड़ गया। ये अब मामूली एक खबर लगती है कि वो भी छोड़ गया, अच्छा वो भी छोड़ गया। तहरीक इंसाफ क्या खाली होने वाले ओहदों पर नई तकर्रियों पर गौर, और ये खान साहब की अपनी रहायशगाह पर वकला और दीगर शख्सियात से मुलाकात जो है वो हो रही है और मुलाकात में पार्टी छोड़ने वालों से मुतल्लिक आइंदा का लाहे अमल तय किया जाएगा और मौजूदा सूरत हाल में पार्टी से मुतल्लिक नई हिकमत अमली तैयार की जाएगी ताकि जो ओहदे खाली हो रहे हैं इन पर नई तकर्रियाँ की जाएँ। तहरीक इंसाफ के एडिशनल सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब बाकायदा नोटिफिकेशन इन सारी चीज़ों के जारी करेंगे। आप ज़रा बड़ी खबर सुनिए। जहांगीर तरीन का लाहौर में डेरा, पीटीआई में फॉरवर्ड ब्लॉक सामने आने का इम्कान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन ने लाहौर में डेरा डाल लिया। ज़राए के मुताबिक जहांगीर तरीन से पार्टी के कई रहनुमाओं ने मुलाकातें की हैं और एक हफ्ते के दौरान उनसे 20 से ज़ायद अहम सियासी शख्सियात मुलाकात कर चुकी हैं। ज़राए का कहना है कि जल्द ही तहरीक इंसाफ का फॉरवर्ड ब्लॉक सामने आ सकता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद पीटीआई कारकुनों ने मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज और जलाओ घेराव किया था और अब जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जा रही है। एक सवाल मैं बार बार उठा रहा हूं, लोगों को पकड़ा जाता है और ख़ास तौर पर रहनुमाओं को,
اور کہا جاتا ہے کہ یہ 9 مئی کی واقعات کے اندر ملوث تھے. اگر ملوث تھے ان کو سزا دیں, عبرت کا نشان بنائیں. لیکن پھر میں حیران ہو جاتا ہوں کہ جب وہ پریس کانفرنس کر دیتے ہیں نا کہ ہمارا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں, ہم چھوڑ رہے ہیں, پھر وہ دودھ کے دھلے ہو جاتے ہیں. پھر ان پر کوئی الزام نہیں کہ انہوں نے توڑ پھوڑ کیا یا انہوں نے جی ایچ کیو پر یا جناح ہاؤس پر حملہ کیا. پھر وہ دودھ کے دھلے, پھر وہ سو سکتے ہیں گھر جا کے, پھر وہ سکون سے سو سکتے ہیں. لیکن اگر انہوں نے جماعت نہیں چھوڑی تو پھر وہ ملوث ہے. یعنی اگر انہوں نے جماعت نہیں بھی چھوڑی اور وہ ملوث ہے اس کے اندر, تحقیقات کریں یہ کیا ہوا. یہ تو غلط, ایک عجیب و غریب تاثر ہے کہ جماعت چھوڑ دی ہے پھر وہ ملوث نہیں ہے. اگر نہیں چھوڑ رہے, چھٹی دفعہ بھی گرفتار کریں گے وہ, کیونکہ یہ سارے وہ جو بلوائیوں کے وہ کہہ رہے ہیں, یہ جو بلوے ہوئے ہیں اس کے اندر ملوث ہیں. بہرحال جی, فارورڈ بلاک بن رہے ہیں, نئی جماعتیں, نئی پی ٹی آئیز جو ہے وہ تیار کی جا رہی ہے. اور یہ سکرپٹ کوئی آج کا نہیں ہے کہ بندہ کہے پہلی دفعہ تاریخ کے اندر ہو رہا ہے, کوئی 1000 دفعہ پاکستان کے اندر یہ سکرپٹ ریپیٹ ہو چکا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج ڈالر 324 روپے کا ہو چکا ہے تاریخ میں پہلی دفعہ, کیونکہ ان تباشوں کی وجہ سے, کیونکہ ہم نے سبق نہیں سیکھا. اچھا جی, اساس تنصیبات پر حملوں کا منصوبہ 8 مئی کو زمان پارک میں تیار ہونے کا انکشاف. خبر سنیے, لاہور جیو فینسنگ ریکارڈ کے مطابق حساس تنصیبات پر حملوں کا منصوبہ مبینہ طور پر 8 مئی کو زمان پارک میں تیار کیا گیا. تکنیکی تجربے اور جیو فینسنگ نے انکشاف کیا ہے کہ اللہ کی عزت کا حملہ آوروں سے رابطہ تھا. یہی وہ سکرپٹ ہے کہ زمان پارک کو جناب اور عمران خان کو جو گرفتار ہو چکے, جنہوں نے صبح جانا تھا, نکلنا تھا اور اگلے دن وہ گرفتار ہو گئے تھے, یعنی وہ اس سارے معاملے کے اندر ملوث تھے. اور اس کو انیشیٹ کیا سب سے پہلے فیاض الحسن چوہان نے, جنہوں نے نہ صرف پارٹی چھوڑی بلکہ یہ بھی کہا کہ خان ہمیں ریہرسل کرواتا رہا. جی, خان ہمیں کہتا رہا ادھر سے آنا ہے, ادھر کو جانا ہے, تو خان جی وہ ریہرسل کراتا رہا. اچھا, خان تو ریہرسل کرواتا رہا, آپ ریہرسل میں ملوث تھے, خان تو انڈائریکٹ اچھا اگر کہتا رہا ہے تو آپ کو کیوں چھوڑ دیا گیا ہے. اتنا بڑا مطلب آپ نے پریس کانفرنس کی اور آپ دودھ کے دھلے ہو گئے. تو لہٰذا بیسیکلی وہی سکرپٹ سارے بچے کو پتا ہے, پارٹی کو توڑنا ہے, ابھی مزید شخصیات چھوڑ کے جائیں گی, نئی پارٹی بنے گی, کمزور پارٹی ہوگی, پھر اکتوبر کے اندر الیکشن کروائے جائیں گے, پھر دھاندلے کیے جائیں گے اور کہا جائے گا دیکھو نا خان نہیں جی سکا, خان حکومت نہیں بنا سکا. لیکن یاد رکھیے گا, ایک پلان انسان بناتے ہیں, دوسرا پلان اللہ بناتا ہے, اور خدا کی طاقت کو مائنس کوئی نہیں کر سکتا, خدا سب کو مائنس کر سکتا ہے. اور خدا یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے. اور کیا ہے, خدا زمین سے گیا نہیں ہے, تو خدا یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے. اور مزید میرے خیال سے اللہ اس قوم پر رحم کرے گا. اس کے علاوہ جی, فیصل واڈا بھی حرکت میں ہے, اور فیصل واڈا تو مسلسل وہ اپنے بدلے لے رہے ہیں. کل پرسوں بھی انہوں نے کہا تھا کہ آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹر پر حملہ بنانے کا بھی منصوبہ پی ٹی آئی بنا چکی تھی. یعنی وہ پہلے جس طرح سے ارشد شریف کی دفعہ انہوں نے جھوٹ بولے اور اس کے بعد سپریم کورٹ بلاتی رہی کہ آئیں انکشافات کریں, ثبوت دیں, اور وہ ثبوت دینے میں ناکام رہے. اب کہتے ہیں کہ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے نا, اور یہ جو بند لفافہ ملک ریاض والا یہ سارا معاملہ ہے, اس کے اندر جو اصل بینیفیشری ہیں نا, جو اصل بینیفیشری ہیں, جنہوں نے فائدہ اٹھایا ہے, جنہوں نے یہ سب کچھ کروایا ہے, وہ ہیں جنرل فیض حمید, سابق آئی ایس آئی چیف. تو کہتے ہیں ان کو پکڑا جائے. اصل وہ کہتے ہیں کہ وہ اس کے اندر ملوث ہیں. اور کل پرسوں جو انہوں نے فیض حمید کے بارے میں بات کی تھی, انہوں نے گالی بھی دی تھی, بڑی سخت گالی دے کے انہوں نے بات کی تھی. اصل تو وہ ہے جو, اب میں تو الفاظ میں وہ نہیں بیان کر سکتا کہ میں تو سویلین ہوں, نہ تو میں کوئی سینیٹر رہا ہوں, نہ میں کوئی سیاستدان ہوں, نہ میں کوئی اتنا بڑا صحافی ہوں کہ میں وہ الفاظ آپ کے سامنے رپورٹ کروں, صرف وہ کہ صحیح طریقے سے آپ کے سامنے رکھ دوں. ہماری تو یہ جرت نہیں ہے. لیکن یہ لوگ جو کہتے رہے, آپ جنرل فیض حمید کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے, اس کے اندر جتنی کرپشن ہوئی ہے اور جو کچھ یہ سارا معاملہ ہوا ہے, اس کے مین جو کلپریٹ ہیں, اس کے مین جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بینیفیشری ہیں, وہ آئی ایس آئی کے چیف فیض حمید ہے. اور ہو بھی سکتا ہے, مے بھی ایسا ہو. اور اس کے علاوہ جی, آڈیو لیکس, حکومت نے انکوائری کمیشن کو تحقیق طلب آڈیوز فراہم کر دیں. آڈیوز تو وزیر اعظم ہاؤس کی بھی آئی تھی, آڈیوز تو رانا ثناء اللہ کی بھی آئی تھی, آڈیوز تو مریم نواز کی بھی آئی تھی, اور انڈیا کے متعلق بھی آڈیوز آئی تھی کہ وہ انڈیا سے کوئی مشیدری منانی انکل, وہ سارا کچھ ایک طرف. لیکن 8 آڈیوز سپریم کورٹ کے خاص طور پہ ججز کے متعلق جو ہیں وہ پیش کی گئی ہیں کمیشن کے سامنے, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے. اور اس کے ساتھ ہی وہ جو سارا معاملہ ہے قاضی فائز صاحب کے سامنے جو گیا ہوا ہے,
اس کو پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ کے اندر چیلنج بھی کیا ہوا ہے، لیکن وہ کیس ابھی تک جو ہے سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوا۔ لہٰذا مختصر یہ کہ زمان پارک کے گرد گھیرا تنگ ہو چکا ہے، باقی جو اسکرپٹ چل رہا ہے وہ آپ پہلے ہی سمجھتے ہیں۔